مختصر سے اشعار ہیں، سماعت فرمائیے. عرض کرتا ہوں، حضرت عباس کا جب تذکرہ ہونے لگا، مثلا دیکھیں گے، حضرت عباس کا جب تذکرہ ہونے لگا، زور بازوے تکلم دو گنا ہونے لگا. حضرت عباس کا جب تذکرہ ہونے لگا زور بازوے تکلم دو گنا ہونے لگا، زور بازوے تکلم دو گنا ہونے لگا، اسے سمات زور بازوے تکلم دو گنا ہونے لگا. شیر دیکھیں گے کہ ہم زمین پر کر رہے تھے تیری مدد بوتراب، ہم زمین پر کر رہے تھے تیری مدد بوتراب، آسمانوں پر ہمارا تذکرہ ہونے لگا. ہم زمین پر کر رہے تھے تیری مدد بوتراب، آسمانوں پر ہمارا تذکرہ ہونے لگا، آسمانوں پر ہمارا تذکرہ ہونے لگا، آسمانوں پر ہمارا تذکرہ ہونے لگا. شعر دیکھیں گے کہ شام کی راہوں سے کاٹے چن لیے سجاد نے، شام کی راہوں سے کاٹے چن لیے سجاد نے، راستہ اسلام کا آراستہ ہونے لگا. شام کی راہوں سے کاٹے چن لیے سجاد نے، شام کی راہوں سے کاٹے چن لیے سجاد نے، شام کی راہوں سے کاٹے چن لیے سجاد، شام کی راہوں سے کاٹے چن لیے سجاد نے، شام کی راہوں سے کاٹے چن لیے سجاد نے، راستہ اسلام کا آراستہ ہونے لگا، راستہ اسلام کا آراستہ ہونے لگا. یہ دیکھیں گے کہ راستہ اسلام کا آراستہ، شام کی راہوں سے کاٹے چن لیے سجاد نے، شام کی راہوں سے کاٹے چن لیے سجاد نے، راستہ اسلام کا آراستہ ہونے لگا. شعر دیکھیں گے کہ اتنا اتنا کربلا کے ہم قریب ہونے لگے، اتنا اتنا کربلا کے ہم قریب ہونے لگے، جتنا جتنا زندگی کا تجربہ ہونے لگا، اتنا اتنا کربلا کے ہم قریب ہونے لگے، اتنا اتنا کربلا کے ہم قریب ہونے لگے، جتنا جتنا زندگی کا تجربہ ہونے لگا. آخری دو تین اشعار ہیں، سماعت فرمائیں گے. کہ اپنے مرکز پر رکی ہے گردش ارض و سما، اپنے مرکز پر رکی ہے گردش ارض و سما، وقت کے آگے سفر سجاد کا ہونے لگا. اپنے مرکز پر رکی ہے، اپنے مرکز پر رکی ہے، اپنے مرکز پر رکی ہے گردش ارض و سما، وقت کے آگے سفر سجاد کا ہونے لگا، وقت کے آگے سفر سجاد کا ہونے لگا. شعر دیکھیں کہ شفتی قابلوں کی، وقت کے آگے سفر سجاد کا ہونے لگا، جیسے جیسے سر سرے نو کے سنا آنے لگے، جیسے جیسے سر سرے نو کے سنا آنے لگے، ویسے ویسے کربلا کا قد بڑا ہونے لگا. جیسے جیسے سر سرے نو کے سنا آنے لگے، ویسے ویسے کربلا کا قد بڑا ہونے لگا. شام کی راہوں سے کاٹے چن لیے سجاد نے، راستہ اسلام کا آراستہ ہونے لگا.